हुकूमत जब तक वो नहीं होती जो नेशनली और इंटरनेशनली कश्मीर काज को जो है एक काम की आजादी के तौर पे लेके आगे बढ़े। दो तरफा मसला नहीं, पाकिस्तान हिंदुस्तान के दरमियान मसला नहीं। 2 दिन पहले मीर भाई साहब खुद कह रहे थे इस पे और दुरुस्त कह रहे थे कि जनाब जो है पाकिस्तान हमारी सपोर्ट अगर करना भी चाहेगा वो पीछे रह के करे। क्यों? इसलिए कि इंटरनेशनल कम्युनिटी इसको इस तरह लेगी, इंडिया इस तरह वो करेगा कि पाकिस्तान की इन्वॉल्वमेंट, इस इन्वॉल्वमेंट से भी वो बचने के लिए पीछे रहे। मतलब अगर हमारे हाथ की खुद दिला के तो सपोर्ट किया जाता है तो एक दोस्त एक भाई के तौर पे किया, जो मैं कहता हूँ आगे बढ़ के कह रहा हूँ। और ऐसे ही हमारी कौमी आजादी की तहरीक को सपोर्ट किया जाए। बहुत पहले हमने कहा था कि पाकिस्तान के हुक्मरान तबकात जो है अगर वो इंडिया से उसका इंतजाम लेना भी चाहते हैं इंडिया से, तो फिर जैसे इंडिया ने बांग्लादेश में आपके उसको वो सपोर्ट किया, एक मुल्क को आजाद करो, आपके हिस्से को काट दिया और आजाद करवा दिया, आप ऐसे हमारी कौमी आजादी की तहरीक को सपोर्ट करें, तभी हम मंजिल मकसद तक पहुंच सकते हैं। इससे हट के जो है मुझे नहीं लगता कि कोई और वो है। हाँ, जो एक बात हुई इंटरनेशनल फोरम पे 26 को, जो आपसे कहना चाहूंगा, सारों से कहना चाहूंगा, 26 अगस्त को हमारा जो लंदन जोन है JKLF का, वो 10 बरतानिया जोन जो है वो 10 डाउनिंग स्ट्रीट के सामने जो है भारतीय मुजालिम के खिलाफ आपके खुदरातियत के उसूल के लिए जो है मुजाहरा कर रहा है, यादाश्त भी पेश करेगा। तो आप सारों से जो जिन जिन के वहां कॉन्टेक्ट्स हैं उनसे वो उनको इतला करें कि वो उसमें जो है भरपूर शिरकत करें। और ऐसे ही जो है मैं बाकी जगहों पे भी इंटरनेशनली भी और नेशनली भी मैं कहना चाहता हूँ कि जो भी कोई कलेक्टिव मूव बनेगा, और मुझे पता है बहुत कलेक्टिव भी नहीं, कम से कम कहीं जमात इस्लामी, जम्मू कश्मीर पीपल्स पार्टी और लिबरेशन लीग और हम ही अगर उस मूव में, चूंकि जब आगे बढ़ने की बात होगी तो बहुत सारे लोगों को मसलतें आड़ी आ जाएंगी, उसमें जो है JKLF जो है भरपूर तौर पे आप के साथ जो कंधे के साथ कंधा मिला के आगे बढ़ेगा। शुक्रिया। आपके आइडियाज का सारा खुलासा इसमें मौजूद है कि करारदादों के साथ चार्टर का तजवीज़ के बाद इजाफा कर लिया जाए। आपका बहुत शुक्रिया। हमारी ख्वाहिश थी कि जनाब सदर आखिर वक्त तक बैठे, लेकिन इनकी भी बहुत मसरूफियत है और ये चाहते हैं कि आप हज़रात की इजाज़त हो तो ये अपनी बात कर लें। मैं अमान साहब की तरफ से माजरत करना चाहूँगा, वो बहुत खराबी इससे कि बायस नहीं आना था। इंशाअल्लाह इख्तिताम पर उनके लिए सेहतियाबी की दुआ करें। जनाब सदर शुक्रिया, आप तशरीफ लाए और शुक्राए कॉन्फ्रेंस मैं तराबी साहब आपका और आपकी जमात इस्लामी का बहुत कदरदान हूँ और मैं एक बार फिर आपको मुबारकबाद पेश करता हूँ कि आपने बर वक्त इस वक्त फिर एक मौके पर, अहम मौके पर आपने ये कश्मीरी कौमी कॉन्फ्रेंस घटी थी। आपका एलानिया भी मैंने देखा, मैं मुकम्मल तौर पर इससे इत्तेफाक करता हूँ। मैं अपनी गुफ्तगू मुख्तसर और इस मौजू पर ही रखने की कोशिश करूंगा। ये एक फिर नया दौर है इस लंबा सिलसिला जो कि कश्मीर की आज़ादी और जदोजहद का कई नशेब फराज से गुजरा है, उसमें UN के किरदार, उससे उम्मीदें वाबस्ता, उससे लंबी उम्मीद लगाए और तवक्को रखी पंडित जवाहरलाल नेहरू का ये एतराफ दुनिया भर के सामने कि प्लेबिसिट होगा और लोग अपनी, कश्मीर के लोग अपनी ख्वाहिश के साथ, अपनी मर्जी के साथ हिंदुस्तान या पाकिस्तान के दरमियान अपना फैसला करेंगे। टू नेशन थ्योरी पर जो तकसीम हिंद हुआ वो भी आपका सामने है, उस पर लंबी बात नहीं करूंगा। कॉलोनी थी तो हमारे यहाँ जो बात हुई और परवान चढ़ी यूनाइटेड नेशन के, फिर उनके मेहरबानी की वजह से और उनकी हमारे यहाँ ब्रिटिश कॉलोनियलिज्म खत्म हुआ और इंडियन कॉलोनियलिज्म का दौर फिर हमारे लिए उसी तरह का रहा। बल्कि मैं तो कई जगह ये कहता हूँ
کہ مہاراجا اور ڈوگرا مہاراجاؤں کے دور سے پڑھ کے یہ تشدد کی ظلم آپ کی سارے تاریخ آپ کے سامنے ہے. ہمیں ضرور خریدا لیکن کسی حد تک انہوں نے ہمیں اپنا قیمتی جانور سمجھ کر ہمیں ذبح نہیں کرتے تھے. مارتے شاید واقعات ہوئے ہیں لیکن جس بے دردی سے اور بے دردی سے یہ ہندوستان کی فوجیں ہمارے بچوں کو بڑوں کو شہید کر رہی ہیں, بے حرمتیاں کر رہی ہیں, اس کی مثال سارے سیاہ دور میں پہلے میں جس پہ کہ ہم بکے اور غلام ہوئے وہاں بھی نہیں ملتا. اب بات یہ ہے کہ باتیں آپ نے سب نے کی ہیں, مجھے اعلانیہ سے مکمل طور پہ اتفاق ہے, بلکہ اور بھی جو آپ پروگرام مرتب کریں گے میں حاضر ہوں. اور خاص کر کے میں پھر بات جو اصل اس وقت بات ہے وہ ہمارے بھائی اور حریت کانفرنس کے قابل قدر ہمارے جو لیڈر ہیں مقبوضہ کشمیر میں, ان کا جو سٹینڈ ہے اس وقت یہ بڑا جرأتمندانہ اور اسی سے ہی ٹرننگ پوائنٹ ہے, کیونکہ جو ساری یہ وقت ہندوستان نے صرف کیا اس کوشش میں کہ بائی اوور کر لے, ون اوور کر لے, جس طریقے سے بھی ہو کشمیریوں, اور شیخ عبداللہ صاحب نے جو ابتدا دی لیکن اس کی ساری نفی ہوگی. اور میں سلام پیش کرتا ہوں ہمارے جو حریت کانفرنس کے اس پار اور جہاں اس کے ساتھی جو بیٹھے کہ انہوں نے کل کا جو واقعہ تھا یہ بڑا پھر آپ دیکھیں کہ بڑا ٹرننگ پوائنٹ ہے کہ انہوں نے ریفیوز کر دیا. انہوں نے کہا کہ جب تک اس کی متنازع حیثیت تو پھر بات وہی آ جاتی ہے کہ آپ کے پاس سرٹیفائڈ جو ایشو آپ کا ہے وہ ہندوستان یونائٹڈ نیشنز میں لے گیا, انہوں نے قراردادیں پاس کی ان کے ریکارڈ پر. یعنی اس سے اگر آپ آگے پیچھے ہوں گے ٹھیک ہے, وقتی طور پر ہم کہتے ہیں کہ جی گفتگو شروع کرنے کے لیے وہ جس حکمران نے کو موو یہاں پر پاکستان میں کیا تو اس کو ہم بے شک وہ کریں, لیکن کبھی ہم کشمیریوں نے اور کم از کم میں نے اور بیشتر جو ہمارے ساتھی اور ہماری جماعت ہے کبھی یہ نہیں کہا کہ آپ گفتگو کرنے سے اس بیسک جو آپ کا رائٹ ہے اور جو حق خود ارادیت سے وہ آپ سے کوئی بھی نہیں چھین سکتا, چاہے چارٹر ہو یونائٹڈ نیشن کا چاہے نہ ہو. تو بات میں پھر وہی کروں گا, مرکوز کروں گا کہ اس وقت سارا فوکس جو ہے وہ کشمیر پر جو ہمارے بچے قربانیاں دے رہے ہیں اور ان کے سرپرست ہماری یہ جو نمائندہ جماعت سارے کشمیریوں کی اس وقت وہ جو ساری موومنٹ کو مینج کر رہے ہیں. میں اپنی جانب سے اور اپنے جو میرے ہم خیال ہیں میں یہ کہوں گا ہماری مکمل اعتماد ان پر ہے, اور میں کو پھر میرا سلام ان کو پیش کیجیے. آپ سب کے سامنے میں کہتا ہوں کہ جتنی ٹھیک راج تحسین ان کو دی جائے وہ کم ہے. یہ ان کا فیصلہ کہ جب تک یہ متنازع حیثیت تسلیم نہیں ہوگی اور آخر کار پھر آ کے بات وہی آ جائے گی کہ جو ہمارا حق ہے خود ارادیت کا جو پہلو ہے جو حق ہے اس کو آخر کار جتنا بھی وقت گزر جائے, یہ نہیں ہے کہ وقت گزرنے سے وہ ہو جائے گا. وہ میں آئرلینڈ کی مثال دیتا ہوں کہ ان کا ڈیلیگیشن آیا اور انہوں نے میں نے ان کو جب سارا بریف کیا اور اپنی داستان غم سنانے کے بعد انہوں نے کہا کہ اب تھک چکے ہوں گے. یہی بات ہے کہ وہ ہندوستانی توقع کرتے ہیں کہ اب تھک جائیں, تو بے شک ہم ادھر بیٹھے ہوئے جو مراق یافتہ طبقہ ہے ان کو ہم تھک جائیں لیکن وہ نہیں تھکے. تو یہ بڑی خوشی کی بات ہے, بڑی ان کو خراج تحسین پیش کرنے کی بات ہے, اور جتنی ان کی حوصلہ افزائی اور اس سے بلند کیے جائے اس کے لیے جو اقدامات آپ مناسب سمجھتے میں اور ہم سب آپ کے ساتھ ہیں انشاءاللہ. میرا ان ہمارے بھائیوں کو اس پر آپ کے جو بھائی ادھر بیٹھے ہمارا سلام کیجیے. میں نے بھی متعدد بار کوشش کی ہے کہ پیر بھائی صاحب سے بات کروں لیکن وہاں سے آگے جواب نہیں آتا, پتہ نہیں کیا کس طریقے سے ہوتا. اس کے لیے بھی میں آپ سے خصوصی طور پر رابطہ کروں گا. جی ٹیلی فون ٹیپ ہوتا ہے جی بے شک ٹیپ ہو جی, ہم نے ان کو جو بات کرنی ہے وہ کر رہے ہیں لیکن وہ رابطہ ہوتا ہی. تو میں یہی کہتی کہ ایک بار ترابی صاحب آپ کو آپ کی جماعت کو جتنے ہمارے کشمیری عزیز اور جماعتیں ہیں اس وقت اس مسئلے پر متحد ہیں اور ہونا چاہیے. اپنی باقی جو ذاتی باتیں وہ ہوتی رہیں گی. جو گفتگو یہاں پر بجٹ کے حوالے سے کی ہے, میں اس کو بجٹ سیشن نہیں بنانا چاہتا ہوں, اس پر اگر کوئی اور موقع ہوا اور یہاں پر ہمارے حالیہ دور کے سابق وزرائے اعظم بیٹھے ہیں وہ زیادہ ذمہ داری سے اس پر بات کر سکتے ہیں کہ کیوں حجم بڑھا اور کیسے بڑھا اور کیوں نہیں بڑھا, اور کیا اس کو ختم کر دینے سے اگر بات ہوتی ہے تو وہ بھی بڑی اچھی بات ہے. یہ قوم نے فیصلہ کرنا ہے جو بھی آپ کرتے ہیں, تو اچھا ہے کہ فورم پر ایسی باتیں ہوتی ہیں. اور میں ایک بار پھر
ڈاکٹر صاحب آپ کا شکریہ ادا کرتے ہوئے اور